نعرہ تکبیر، خالق دا نام جانا بہت بڑی عبادت ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، خاندان زہرا پر بواز بلند صلوات، دعا ہے ملک کائنات بانی نے مجھے جناب بابا سید سبد شاہ صاحب اور دیگر برادران دی صفیہ زاد پاک مخدومہ اپنے دربار دے وچ قبول و مقبول فرماوے اور انہاں دے تمام مرحومین دے مولا درجات بلند فرماوے۔ کوئی لمبی چوری مجلس نہیں، جس بی بی دے دین نے اس بی بی دے دو شیر اور ایک مصیبہ شیر پڑھ کے طالب دعا ہے۔ موڈ میں ذکر پاک شروع کراں، اکھ بند پا کے پاک بی بی دی ذات تے بواز بلند صلوات کرے۔ ذکر دا آغاز ہے، پہلے سطح تو میں چیک کر سکتا کہ تسا سنن دے موڈ ہو کہ نہیں۔ ایک مرتبہ پھر خاندان زہرا پر بواز بلند صلوات پڑھے۔ طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہیں جس کے روز جزا ہاتھ میں۔ اے معیارِ کام اشارہ، بخاری صاحب تشریف فرمانے دعا کر سن۔ طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہیں جس کے روز جزا ہاتھ میں۔ طہارت کی مل کا ہے وہ فاطمہ، کہیں جس کے روز جزا ہاتھ میں۔ ادب کے لیے دیکھیے تو ذرا، کہیں جس کے دست خدا ہاتھ میں۔ پاک بی بی نماز تو فارغ تسبیح پڑھ رہے ہیں، امیر کائنات تشریف لے آنے، اے بنت پیغمبر اج تہاڈی عبادت دا معیار نرالا ہے۔ ہاں یا الہی، اج میں زہرا دا دل بن گیا ہے، اج میں زہرا دا دل بن گیا ہے۔ ممبر حسین تے کھڑا، آئندہ سال تک داد دیو، داد تھوڑی شیر وڈا ہے۔ اج میں زہرا دا دل بن گیا ہے، کیا دل بن گیا، کیا دل بن گیا۔ وہ میرے پاک بی بی مسکرا کے دی، میری تسبیح تو میرے نزدیک ہو، میں چاہتی ہوں آزے کی تخلیق ہو۔ اے بانیاں دی خلوص دی گل ہے، خلوص نیت نال بخاری برادر نے صفیہ زاد بچھائیے۔ میری تسبیح تو میرے نزدیک ہو، میں چاہتی ہوں غازی کی تخلیق ہو۔ دعا مانگنے سے بھی پہلے ذرا میں رکھ لوں خدا کے وفا ہاتھ میں۔ بس ٹائم تھوڑا فضائل ہو گیا، جتنی فضیلت مالک رسول دے دی، اج پہلی واری میں فضائل نہیں آکھیا کہ میری طرف دیکھو بولو، لیکن نظر اللہ ہن میں حسین بادشاہ دی ماں دکھ پن لگیا۔ اج پہلی واری دربار دے وچ وہ تے پیا نو عمران دی آندی
ਇਹਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਤਾਜ਼ੀਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਭਾਵੇਂ ਅਜ਼ਮਤ ਹੈ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਇਹਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਰਨੀ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਵੇਂ ਕਸਮ ਚਾਵੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਜਾਵੇ ਘਰ ਤਾਈ ਉੱਠਦੀ ਬਾਂਦੀ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਪਾਸੇ ਆਪਣੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਕਾਤਲ ਦੇ ਪਾਸੇ ਰੋ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਤਖਾ ਸੰਭਾਲ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਉਹਦੇ ਬਦਲਾ ਨਹੀਂ ਹੱਕ ਨਾ ਪਿਆ ਦੇ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਉਹਦੇ ਮਿੰਬਰ ਉੱਤੇ ਜੁਟਲਾ ਨਹੀਂ ਕਤਲ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਕੈਦ ਜ਼ੈਨਬ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੋਹਰਾ ਲਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਮੋਏ ਮੇਰੀ ਨਿਭ ਵੈ ਸੀਵਾ ਮੇਰੀ ਦੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਰੁਲਾ ਨਹੀਂ ਫਰਾਸਤਬਾਦ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਸੈਦ ਸ਼ਮਸੁਲ ਹਸਨ ਨਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰੋਮ ਇਮਾਮ ਮੇਗਲੋਨੀ ਔਰ ਇਨਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੁਸੈਨ ਹੈਦਰੀ ਦਰੂਦ ਪੜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਵ ਆਲ ਮੁਹੰਮਦ ਪਰ سلوات سارے سے بان مل کے پڑھو نعرہ تکبیر یک زبان سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت نعرہ سلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محبت نال سلوات اما بعد فقط قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسین منی و انا من الحسین حسین دی ذات کے صلوات بلند آواز نال بس زیادہ تکلیف نہیں ایک جملہ فضائل دا تے ایک جملہ مصائب تمام مومنین مومنات دا ٹر آیا محمد آل محمد اپنی بارگاہ چ منظور فرماؤں جو مومنی یا مومنات بیمار ہے واسطہ جناب سجاد دی بیماری دا صحت کاملہ عطا فرمائے جو اولاد تو محروم ہے اولاد لینا عطا فرما بانیان دے اخراجات محمد آل محمد اپنی بارگاہ کی منظور فرماؤں جو مومن یا مومنات دی نیک حاجات ہے محمد آل محمد اپنی بارگاہ کی منظور فرماؤں ایک بار صلوات پڑھو سارے سے عزاداری امام حسین علیہ السلام نہ مذاق ہے نہ شرارت ہے نہ بناوٹ ہے قرآن اور حدیث کے مطابق مکمل کتابت ہے تے اجر رسالت ہے بھول جانا انسان دی فطرت نی عادت ہے اس جاتے بھول گیا کوئی رکھی شے بھول گیا کوئی کسے نال وعدہ کر کے بھول گیا کوئی تیرے میرے نال وعدہ کر کے بھول گیا کوئی ذات مصطفیٰ نال وعدہ کر کے بھول گیا کوئی ایک دن دا وعدہ کر کے بھول گیا پورے نو سال بھول گیا قربان جاواں اس بھولن والے تو جڑا بخن بخن دیا دعوتاں دے کے پھر بھول گیا مثال دے طور تے تسبیح میری جات گم جاندی ہے توجہ کرنی ہے میں تلاش کردا اس پاس ویدا نہیں لبدی اس پاس ویدا نہیں لبدی تھوڑی دیر بعد میں ٹر پہنا ایک آدمی آندا ہے شاہ صاحب تہاڈی تسبیح ہے توجہ کرنا یہ تہاڈی تسبیح ہے اگر میرے کی عقل ہے تسبیح نو ہاتھ باہ چ لاواں پہلے اس دا شکریہ ادا کراں
بولو پہلے اس دا سارے بولو پہلے اس دا بس او نمازی تے نماز حرام جڑا نماز تو پہلے حسین علیہ السلام دا شکریہ ادا نہیں کردا جس نماز بچائی ہے جس نماز بچائیے آخری جملہ فضائل دا پھر ٹائم ہویا تے پھر کدی پڑھاں گے راول پنڈی تو مجلس پڑھ کے اسی منڈی بہاوالدین جا رہے ہیں توجہ کرنی ہے سرائے عالم بالکل اصل ہے ساڈی گڈی روک لی اسا کہ کیوں روکی ہونا کہ جلوس ہے اسا کہ جی سرائے عالم گیر شیعہ ہی کوئی نہیں جلوس کتوں آ گیا انہاں کہ جماعت اسلامی دا جلوس اسی گڈی سائڈ تے لائی تھلے لتے ترے چار مولوی سبحان اللہ ماشاء اللہ کی نورانی جلوس ہے نبی خاکی تے جلوس نورانی توجہ ہے نبی خاکی تے جلوس نورانی اسی کہ خدا جلوس جماعت اسلامی دا ٹھیک ہے اے جڑے نعرے بازی کردے پنے جماعت دی حمایت پہ کردے نے تے او جڑا جھنڈا ہے دوروں پتہ لگ جائے فلانی پارٹی دا ہے دوروں پتہ لگ جائے فلانی پارٹی دا ہے اسی آکھیا شرارت کو اسی بھی جلوس نہیں کردے پیچھے ماتم کر کے حسین دی حمایت دا اعلان کردے ہاں اگے اگے عباس عالم لے کے جاندے ہاں دوروں پتہ لگ جائے یزیدی نہیں حسینی آندے پہ حسین دا ماتم پہ کردے ہیں مولوی کی ہے نبی کی ہے کہ حسین کی ہے مولوی اس نو آکھیا جاندا جڑا اللہ دی راہ وچ کچھ نہ خرچ کرے اور نبی اس نو آکھیا جاندا جڑا اللہ دی راہ وچ بہت کچھ خرچ کرے اور حسین اس ذات نو آکھیا جاندا جڑا اللہ دی راہ وچ سب کچھ خرچ کرے جویں حسین اللہ تو کچھ نہیں چھپایا ہے ام المصائب حسین تو کچھ نہیں چھپایا ہے دین بات کیا اللہ دا نظام بات کیا مصطفیٰ دا تے گھر برباد ہو گیا زہرا دا کس دا بدماش پتر مر جاندا ہے او دے افسوس واسطے جانا پتہ ہے چورے ڈاکو بدماش جانا پندا محلے داری ہے مسلمان کل ماشر والے دن محمد تیرا گریبان بھڑ گیا کہ گا کس دا بدماش مر جانا ہے او دے افسوس واسطے جا سدا میرا تلائق ترے دن دا تر ماریا گیا ہے پانچ یا چھ سال دی بچی آ جائے سمجھ میں جی اور آگے تے بہنا دے برا بیٹھے بغیر تے جڑا باہر میری چادر لاندا ہے دین پوچھو گے مذہب پوچھو گے نہیں جڑا بھی غیرت مند بیٹھا ہے انہاں سڈن لا کیڑا بغیرت جڑا چٹے دی تیری چادر لاندا ہے علی دی عزت دی قسم ہے 80,000 مسلمان ویدا جدا شمر ہس کے زینب دی چادر لائی ترائے لاشاں امام حسین نہیں چاہیے ایک سرکار عباس دی دو لاشاں آن اور محمد دی نہیں چاہیے جدہ پتہ لگا آن اور محمد گھوڑے دو لہ گئے حسین جلدی نہ اٹھے میں اپنے بلے میں دی لاشاں چاہوں ٹرن لگے نہیں تے بین رسا رو گیا بھائی حسین کین تھی آ رہی ہے آبادی باہر میں کسے بلایا ہے میں کام میں میری سائن دیا بھائی حسین ایک باری میرے وال ویکھ میں حاجرہ نہیں میں زینب ہاں کون لتھا ہے تے کس جات لتا ہے آواز جو پوچھنے چاہنے چاچا جعفر تیار دی نسل مک گئی ہے تینوں ماں سڈن والا کو اس ویلے میری سائن بین کر دی یا روندی میری سائن دیا بھائی حسین ٹرتیا ہویا آن اور محمد میرے نال وعدہ کیتا کی اماں دعا تساں کرنی ہے لہنا اسائیں نہ اکبر دی جگیر وچ لانا نہ مامے نوں لبنا ہے جتنا وقت او دے خرچ کراں اتنی دیر میرے سامنے رہتے ہیں تینوں میں رج کے ویکھ لواں نسل مک گئی ہے مگر میری سائن خیمے جو باہر نہیں آئی میرے اللہ میں دعا پہ منگدا اس گھر لٹن کوئی نہ آوے جتے چھڑاون والا کوئی نہ ہوے اس گھر اگ نہ لگے جتے بجاون والا کوئی نہ لٹن آئے تے چھڑاون والا کوئی نہیں اگ لگی ہے تے بجاون والا کوئی نہیں انہاں خیمے نو اگ لائیے مزدوراں ایک خیمے دو ایک خیمے چ داخل ہوئے کی وکیا جناب سجاد سجدے وچ سبحان ربی العلی و بحمدہ ہاتھ بے گئے بے جو آواز انت سید الساجدین انت امام زین العابدین اور سجدے کرنا ایک بھی سر چا پھوپی دا جل کے مر جائے کہ باہر نکل جائے آواز پھوپی اماں جل کے مر جانا حرام ہے باہر نکل جاؤ آواز سارے سراں تے چادراں کوئی نہیں کربلا دی خاک چاہیے ہر مزدور دے پاندا رہیا جڑی مزدور نکلن دی واہ جابا ہا
ہائے پردہ ہائے پردہ ہائے پردہ ہر ذاکر تے ہر مولوی پڑھدا ہے سکینہ دے دامن نوں اگ لگی ہے ماندا باقی بیوی دے دامن کیوں لگی اس بیوی دے دامن نوں اگ کیوں لگی ہے اداداروں مستوراں نکلدیاں نہیں سکینہ کھلوتی رہی ہے مستوراں نکلدیاں نہیں سکینہ کھلوتی رہی ہے دامن نوں اگ لگی ہے سجاد دی آواز اے برا ماری اگ لگی ہے باہر نکل جا اس ویلے روگیاں دی کیویں نکلا انہاں دے وال وڈے آں انہاں دا منہ چھپ گیا میرے بال چھوٹے نے میرا منہ نہیں چھپتا آواز بھائیں حتا دا پردہ بنا کے باہر نکل جا میرے سائن باہر گئی حمیدہ دا میں کی ویکھ مستور ہے جڑی بار بار اس خیمے ول جاندی باتاں دی ول جاندی میں کول گیا میں کہ بی بی سامان مل سکتا ہے زندگی نہیں ملدی اس ویلے میری سائن دی آواز او ضعیف جے مسلمان نے اکھی بند کر کے میرا راہ چھڑ دے میں علی دی وڈی دی زینب ہاں او میرا ایکو سجاد رہ گیا ہے میری سائن اندر داخل ہوئی ہے کی ویکھیا سجاد کدی سجے کدی کھبے پھپھی مری اگ لگی ہے باہر نکل جا پھپھی اماں میرے بازواں چ زور کوئی نہیں اگر میرے بچے زور ہوئے جے میں بابا اکبر دی لاش تے ٹٹ کے گیا میں باہر نکل جانا ادادارو سجاد نو کنڈ تے چایا دو قدم ٹڑیے ہاتھ پہ گئے بھی جو آواز آئی او جبریل تسبیحاں دا آواز کم کر میں بھی تے ویکھاں جیڑی پیو سامنے نہیں ڈردی اللہ جانے سجاد چا کے کیویں ڈردی پئی ہے ماشاءاللہ یہ تھے شمس الحسن صاحب اب تشریف لا رہے ہیں جناب ذاکر منصور حسین حیدری صاحب لاکرین سے ملتمس ہوں دامان وقت میں گنجائش نہیں ہے صرف تبرکن ہدیتن بڑھیں جناب ذاکر منصور حسین حیدری صاحب درود بڑھیں محمد و آل محمد پر پھر بھی صلوات محمد و آل محمد دعا ہے مولا کائنات بانیان مجلس سادات و زامدہ صفے ماتم بچھایا پر خلوص ہے تمام لنگر نیاز اپنی بارگاہ دے وچ منظور و مقبول فرماون تساں تمام مومنین دا اس پاک مجلس ترایا علماء ذاکرین دا خطاب میں ناچیز دی نوکری اپنی بارگاہ دے وچ منظور و مقبول فرماون التماس ہے کہ جتنے لوگ باہر کھڑے ہو پنڈالی تشریف لے ہو مجلس مغرب تو بعد تک جاری و ساری رہے گی ملک دے نام بر علماء ذاکرین خطاب فرمان گے تواڈی بڑی مہربانی مجلس دی زینت بنو پنڈالے تشریف لے سلوات اونچی آواز دے پاکاں دی پاک اللہ اج اس بی بی دا دی مجلس عزا ہے ملیکہ دل عرب سمجھ آ رہی میری گل جناب عرب دی ملکہ بی بی خدیجہ تل کبرا سلام اللہ علیہا رہا خدا کے اثر پہ اثر خدیجہ کا میں زیادہ نہیں پڑھنا بانی دی حیثیت نال رہا خدا کے اثر پہ اثر خدیجہ کا جہاں بطول پلی ہے وہ گھر خدیجہ کا بہت مہربانی رہا خدا کے اثر پہ اثر خدیجہ کا جہاں بطول پلی ہے وہ گھر خدیجہ کا اے زمانے تو اسلام کہہ رہا ہے جسے وہ در بدر تھا جو ہوتا نہ در خدیجہ کا اے زمانے تو اسلام کہہ رہا ہے جسے وہ در بدر تھا جو ہوتا نہ در خدیجہ کا تو چار بیٹیاں تو نے کہی محمد کی حقیقتاً تجھے رہتا ہے در خدیجہ کا لو جی میرے اس دفعہ فضائل ہو گیا اکو دے کو بند پڑھنا تاکہ حاضری مکمل ہو جائے رومن الغرضے ہر مجلس درد کردہ رہنا کہ رومنا رومنا ذاکر دا کمال نہیں جس دل حسین کی قبر ہے رومن لگیا دیر نہیں لگ دی جن دے پیو دے کمی ارشان جن دے پیو دے کمی ارشان
ਆਦਾ ਪਿਆਂ ਜਿੰਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਕਮੀਸ਼ਾਂ ਤੇ ਮਾਂ ਯਸਰਬ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਹੈਰਾਨ ਹਮੇ ਕਿਵੇਂ ਬਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫਿਰ ਲੱਭਦੀ ਲਾਸ਼ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਵਾਹ ਭਾਈ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ ਕਰੇ ਵੱਧ ਪੜਦਾ ਪਿਆਂ ਜਿੰਦੇ ਪਿਓ ਦੇ ਕਮੀ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਮਾਂ ਯਸਰਬ ਦੀ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੀ ਹੈਰਾਨ ਹਮੇ ਕਿਵੇਂ ਬਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਫਿਰ ਲੱਭਦੀ ਲਾਸ਼ ਫਿਰਾਦੀ ਆਦਾ ਪਿਆ ਹਿੰਨ ਹੱਥ ਪਾ ਬੰਦ ਵਿੱਚ ਰਸੀਆਂ ਦੇ ਤੇ ਦੂਜਾ ਹੈ ਮੋਹਤਾ ਜਿਰਦਾ ਦੇ ਕੂੰ ਕਈ ਹਿੱਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀਰ ਲੱਭੈ ਵੋ ਵਾ ਕਿਸਮਤ ਆਉਣ ਦੀ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਮਿਲ ਗਿਆ ਅਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਰੂਦ ਕਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੀ ਵੀ ਵੱਧ ਸਾਹਿਬ ਮਿਲ ਗਿਆ ਅਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕੀ ਜ਼ਾਤ ਪਰ ਸਲਵਾਤ ਅਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਅਲਾ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਜੀ ਨੌਕਰੀ ਪਾਕ ਆਗਾਜ਼ ਕੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਇਤਨੀ ਦੇਰ ਹੈ ਕਿ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਮੈਂ ਫਤਰਸ ਕੋ ਪਰ ਮਿਲੇ ਥੇ ਕਰੋੜ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਉਸ ਰੱਬ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਕੇ ਕਰੋੜ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਉਸ ਰੱਬ ਲਮ ਯਜ਼ਲ ਕੇ ਜਿਸ ਨੇ ਦਿਲ ਕੋ ਅਲੀ ਧੜਕਨ ਕੋ ਹੁਸੈਨ ਸਾਂਸੋਂ ਕੋ ਹਸਨ ਔਰ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਅਬਾਸ ਕੇ ਲੀਏ ਬਨਾਇਆ ਅਬ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕੇ ਹਾਥ ਅਬਾਸ ਕੇ ਲੀਏ ਬਨੇ ਹੈ ਮੇਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇਗਾ ਸਿਰਫ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ ਜੈਸਾ ਵਾਅਦਾ ਕੀਆ ਵਾਅਦੇ ਕੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ ਹਵਾਲੇ ਕਰੂੰ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਾਤ ਕਰੂੰਗਾ ਔਰ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਔਰ ਮੈਂਬਰ ਹਵਾਲੇ ਕਰੂੰ ਜਿਸੇ ਕਾਫਿਰ ਸਾਦਿਕ ਕਹੇ ਜਿਸੇ ਮੁਸ਼ਰਿਕ ਸਾਦਿਕ ਕਹੇ ਉਸੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਤੇ ਹੈ ਔਰ ਜਿਸੇ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਦਿਕ ਕਹੇ ਉਸੇ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਕਹਤੇ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ ਉੱਠੇ ਹੋਏ ਹੱਥ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਕਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋ ਸੈਯਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ ਮਿਲ ਕੇ ਹਾਏ ਦਾਰੀ ਅਬ ਆਪਕੋ ਬਾਤ ਸਮਝ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਏ ਕਿ ਮੈਨੇ ਛੱਟੇ ਤਾਜਦਾਰੇ ਵਿਲਾਇਤ ਕੀ ਸ਼ਾਨ ਕੇ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਪੜ੍ਹ ਲਏ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਜਿਨਕੋ ਬਾਤ ਮੇਰੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜੁਮਲਾ ਤਬਦੀਲ ਕਰਕੇ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭਾਈ ਜ਼ੁਬਾਨੇ ਸਲਾਮਤ ਰਹੇ ਮਜਲਿਸ ਮੈਂ ਅਕੀਦੇ ਬੋਲਤੇ ਹੈ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਸਾਥ ਮੇਂ ਇੱਕ ਨਯਾ ਨਯਾ ਸਹਾਬੀ ਵੀ ਥਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼ਹਿਰ ਸੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖਾ ਜੰਗਲ ਬਿਆਬਾਨ ਹੈ ਜੰਗਲ ਕੀ ਤਰਫ ਚਲੇ ਹਰੇ ਭਰੇ ਦਰਖਤੋਂ ਕੋ ਛੋੜ ਕਰ ਇੱਕ ਸੂਖੇ ਸੇ ਦਰਖਤ ਕੇ ਨੀਚੇ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠ ਉਹ ਸਹਾਬੀ ਨੇ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਦੇਖਿਆ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਸਾ ਪਰਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੇ ਲਈ ਆਇਆ ਬਸ ਚਾਰ ਮਿਸਰੇ ਪੜ੍ਹਨੇ ਲਗਾ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਤਾਲੀ ਬੋਲ ਛੋਟਾ ਸਾ ਪਰਿੰਦਾ ਮੌਲਾ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੇ ਲਈ ਆਇਆ ਮੌਲਾ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਵੋ ਡਾਲੀ ਪਰ ਬੈਠਾ ਹੈ ਮੌਲਾ ਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਤੇ ਕਰਤੇ ਉਸ ਨੇ ਉਰਾਨ ਭਰੀ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਡਾਲੀ ਸੇ ਟਕਰਾਇਆ ਨੀਚੇ ਗਿਰਾ ਤੜਪ ਤੜਪ ਕਰ ਮਰ ਗਿਆ ਉਹ ਸਹਾਬੀ ਰੋਣੇ ਲਗਾ ਮੌਲਾ ਨੇ ਪੁੱਛਾ ਤੂੰ ਰੋਤਾ ਕਿਉਂ ਹੈ ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਮੌਲਾ ਖੁਦ ਇਨਸਾਫ ਕਰੇ ਛੋਟਾ ਸਾ ਪਰਿੰਦਾ ਆਪਕੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੇ ਲਈ ਆਇਆ ਥਾ ਮੌਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੀ ਡਾਲੀ ਸੇ ਟਕਰਾਇਆ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਥਾ ਇਹ ਨੀਚੇ ਗਿਰਾ ਤੜਪ ਤੜਪ ਕਰ ਮਰ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਮੁਝੇ ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਨੇ ਲਗੇ ਅਫਸੋਸ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਇਸੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਸਲਾਮਤ ਰਹੀ ਹਾਥ ਸੈਯਦਾ ਕਲਾਲ ਸਲਾਮਤ ਰਹੀ ਅਫਸੋਸ ਨਾ ਕਰ ਮੈਂ ਇਸੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਦੇਤਾ ਹੂੰ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਤਾਲੀ ਬੋਲੀ ਵਾਲੇ ਦੇਖਣਾ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਸਰ ਉਠਾ ਕੇ ਅਲੀ ਕੇ ਲਾਲ ਨੇ ਕੁਛ ਬੋਲਾ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਪੜਾ ਨਹੀਂ ਹਰਕਤ ਨਹੀਂ ਦੀ ਲਬ ਨਹੀਂ ਖੋਲੇ ਸਿਰਫ ਪਰਿੰਦੇ ਕੀ ਤਰਫ ਦੇਖਾ ਪਰਿੰਦਾ ਉੱਠ ਕੇ ਉੜ ਗਿਆ ਸਹਾਬੀ ਸਾਹਮਣੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਮੌਲਾ ਇਹ ਮੁਰਦਾ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਅਮਲ ਤੋ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਕੇ ਪਾਸ ਤਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਕਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਅਲੀ ਕੇ ਅਲੀ ਬੇਟੇ ਕੋ ਜਲਾਲ ਆ ਗਿਆ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਨੇ ਲਗਾ ਸੁਣੋ ਮਰੀਮ ਕਾ ਪਿਸਰ ਥਾ ਵੋ ਮੈਂ ਜ਼ਹਰਾ ਕਾ ਪਿਸਰ ਹੋ
بات ہے بھائی، کیا بات ہے؟ سلامت رکھے سیدہ خیرات عالم شرماز، بسم اللہ زندگیاں آپ کی. بادشاہ فرمانے لگے سنو، مریم کا پسر تھا وہ، میں زہرا کا پسر ہوں. کوئی بندہ چوتھے مصرے پہ چپ رہ جائے تو وہ بندہ اپنے آپ کو ملامت کرے، یار روز علی نے اتنی بات کر دی، میرے پاس ہاتھ بھی تھا، میرے پاس زبان بھی تھی، نہ میرا ہاتھ اٹھا نہ میری زبان بولی، میں یہاں کس لیے مجلس میں؟ بادشاہ وہ اپنے صحابی سے مخاطب ہو کے کہنے لگے سنو، مریم کا پسر تھا وہ، میں زہرا کا پسر ہوں. اس پورے پنڈال سے اس بندے کو واسطہ دے رہا ہوں جس نے اپنے باپ کا نام یاد کرنے سے پہلے علی بادشاہ کا نام یاد کیا ہے. وہ بندہ چپ کر گیا، قبر کی رات تک اس پہ گلا رکھوں گا کہ میرا جملہ پڑھے لکھے لوگوں نے ضائع کر دیا. مریم کا پسر تھا وہ، میں زہرا کا پسر ہوں. وہ صرف ولی تھا، میں ولی ابن ولی ہوں. عیسیٰ میں اور مجھ میں یہی فرق پڑا ہے، وہ ناد علی پڑھتا تھا، میں خود ہی علی ہوں. ہاتھ اچھے اچھے حیر علی. نعرہ حیدری، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں. میرا بھائی حسین، میرا نانا نبی، میرا بھائی حسین، میرا نانا نبی، میں حسن مجتبیٰ، میرا بابا علی، میں حسن مجتبیٰ، میرا بابا علی، میری ماں سیدہ. تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں. دنداروں کو در پہ بلاتے ہم، چاند تاروں کو در پہ بلاتے ہیں ہم، ٹھوکروں سے بھی مردے جگاتے ہیں ہم، ٹھوکروں سے بھی مردے جگاتے ہیں ہم. تیرا شجرا نصب حش تک لپتا، تیرا شجرا نصب حش تک لپتا، ہم خدا کا پتا. تم خدا ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں. سجدہ کرو گے کہاں جاؤ گے، تم نہ سجدہ کرو گے کہاں جاؤ گے، لازمی ہے کہ کافر ہی کہلاؤ گے، لازمی ہے کہ کافر ہی کہلاؤ گے. ہم نہ سجدہ کریں تو یہ سارا جہاں، ہم نہ سجدہ کریں تو یہ سارا جہاں، کہہ دے ہم کو ادا. تم کہاں ہم کہاں، تم کہاں ہم کہاں. صلوات. ماشاءاللہ، یہ تھے ننے زاکرین بخاری برادران. اب تشریف لارہا زاکر اہل بیت جناب زاکر اللہ وسایہ صاحب، ان کے فوراً بعد جناب زاکر سلیم عباس ناصر صاحب، اور پروگرام کچھ اس طرح انشاءاللہ ٹھیک 12 بجے جناب علی رضا کھوکھر صاحب، ان کے فوراً بعد سید اقبال حسین شاہ بجاڑ والے، اور ان کے فوراً بعد محسن عباس رکن، راحت عباس الفت، ان کے فوراً بعد سید عمران حیدر کاظم بورے والا، اور اس کے فوراً بعد حرف آخر کی حیثیت سے زیارت نکلوائیں گے جناب شوکت رضا شوکر صاحب، اور انشاءاللہ سید فرحان علی وارث صاحب زلجنا کے ساتھ نواخوانی کریں گے. درود پڑھے محمد و آل محمد پر. اپنے بارویں آقا دی آمد و سلامتی واسطے صلوات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، پاک سین زہرا دے دشمناں تے لانت، پاک سین زہرا دے قاتلاں تے لانت. بلند تر صلوات پڑھو. اللہم صل علی، دعا ہے مولا کائنات سا مومن ٹرایا سادات دی صفے ماتوں وچھائی، حسین دی اماں اپنی بارگاہ قبول منظور فرماوے. مٹ کر بنائی زشت کی توقیر کون تھا، مٹ کر بنائی زشت کی توقیر کون تھا، پہنائی جس نے وقت کو زنجیر کون تھا. ایک عرفِ لا الہ پہ سب کچھ لٹا دیا،
انسان تھا فرشتہ تھا شبیر کون تھا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی من کان نبیا و آدم بین الماء و تین صلوات صاحب داد و میرا سیدنا و شفیعنا بالقاسم محمد المصطفی اشرف الانبیاء والمرسلین والا خیہی وزیر ہی وارث علم ہی علم الاولین والآخرین اسمہ منور منقوش فی اللوح والقلم فاتح الہدی والبدر ابیر العلم والحنین امیر المومنین و امام المتقی نعرہ حیدری کشتی چھڑ کے آل رسول والی کلہ پہ آوی ترے تے کی فائدہ دلوں بغض تے حسد جے نہ کڈے اللہ ہو بھی کرے لنگر کھا کے بھی امیر دا توں دم کوڑیاں دا بھرے تے کی فائدہ جے دل وچ حب نہیں ہے دردی نبی کول وی مرے لو قبلہ بڑی جلدی دے نال جناب دو شعر قصیدے سناو لگا ایک نعرہ سناو پیر علی دے نام دا بزم کونین سجا وہ کے زمانہ ویکھے کون پہ آدھا ہے اللہ پہ آدھا ہے جڑا کل کائنات دا مالک ہے اپنے فرشتے نال مشورہ پہ کرتا ہے میرے فرشتے ہو میں کوئی ڈساؤ میں کم کر لگا وہ کیڑا کم خالق کر لگا ہے بس میں کونین سجا وہ کے زمانہ دیکھے دو جاگے نعرہ حیدری بس میں کونین سجا وہ کے زمانہ جو نہ دیکھے ایسے چودہ میں بنا وہاں کے زمانہ دیکھے بسم اللہ بعد شاد رہو پاکاں دی پاک دائی سین فضا کچھ لوگاں سوال کر دیتا سین فضا دے فضا بادشاہی چھوڑ کے تخت چھوڑ کے سجدہ نے درد غلامی کیتی جائی کے ملے
کہ ملی آئی جنہیں نہ سوال کیتا پاکاں دی پاک دائی مسکرا کے انہاں نوں کیڑا جواب دیتا ہے دائی بن کے مینوں دف سیرت قرآن ملے دائی بن کے سیرت قرآن ملے جڑے ہن زیر کیسا ایسے نزیشان ملے جڑے ہن زیر کیسا ایسے نزیشان ہان ملے ایسے لجپا لکھے دا وہاں کے زمانہ لکھے بسم اللہ قبلہ جنگ صفین مولا عباس میں بڑی جلدی پہ کرتا جناب مالک اشتر میدان کا معائنہ پہ کرتے ہیں جناب مالک اشتر دیکھ کے کہتے عباس اگر تیرا بابا مینوں چاہے اجازت دے جنگ لڑن دی تے میں اس طریقے نہ جنگ لڑساں انہ شامیاں دے سر کپ کے انہ لاشاں دی سڑک بنا کے تیرے بابے دا گھوڑا نہ ڈولا میرے کو مالک اشتر نہ آکھی مولا باڈے کہ چاچا مالک یہ تہاڈا جذبہ ہے اگر میرا بابا مینو اجازت دے جنگ لڑن دی میں اس انداز نہ جنگ لڑسا جا مالک اشتر دیکھ کے باس کیویں لڑسے کیویں لڑسے جڑا سرکار جواب دیتا میں جان شیر دسندا پیا مولا باس کیڑی گل کیتی اے خون حیدر ہم جو قلب دی جرات ساری او خون حیدر قلب دی جرات ساری ایندا حملہ میں کرا ہو جائے سکتا تاری ایندا حملہ میں کرا ہو جائے سکتا تاری ایسی تلوار چلا وہاں کے زمانہ دیکھے بسم اللہ بس قبلہ عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی آباد کس طرح صحن فاطمی ہوا کس کی نظر لگی یہ گھر ماتمی ہوا قبلہ تساں کتاں مار کے روندے ہو انج روندے ہو جویں جوان باپ پتر دی لاش تے روندا ہے کیا تہاڈا رونا روامنا رائے گاں ویسے اس دا پتہ لگی ماشاءاللہ دہاڑے جڈا عرصہ معاشر کی ایک آواز آسی او معاشر والو اکھاں بند کر لو زہرا پی آندی ہے آدم تم ہی اکھاں بند کر لے موسیٰ یحییٰ زکریہ تم ہی اکھاں بند کر لے خالق دی آواز آسی میرا محبوب جے محسوس نہ کرے تو میں اللہ پہ یاد نہ تم ہی اکھاں بند کر لے سرکار فرمائے سو میڈے اللہ میڈی تو دھی یہی میں پیولا پیار دیتا ہی مالا پیار دیتا ہی خالق دی آواز آسی میرا محبوب جی میں توں ڈٹھی ہے نہ ایویں آندھی نہیں پئی وچ معاشر دا سین میڈی آسی ای حالت دے نالے وچ جھولی دے سند دے پرزے اتے خون الودا وا دے کے حج دے لاشا علی اصغر نہ ہو سی تیر وی گل دے نالے شبیر دا کرتا موڈے تے جیڑا لال لہو وچ لا لے قبلہ میری سین دی آواز آسی میرے اللہ اسلام بچ گیا تیرا دین بچ گیا بابے دا گھر اجڑ گیا میں زہرا دا کیڑا جرمہ مسلمانہ میرا پتر حسین بے گناہ قتل کیتا ہے میرے لا میرے پتر دی خون دی کچہری کر خالق دی آواز آسی زہرا کوئی گواہ ہے میری سینی آواز آسی میں نے اللہ تو بھی گواہ منگنا ہے میرے کولو گواہ ہے جیڑی ستر قدم تے کھڑی رہی آئی ظالم ضربہ مرن دریا دیری ناما اور میری ماں چکیاں بھی پلیں دی بسم اللہ
حکم اس نوے مریم کو جمع مریم نور دی ماری لے کے شام چاسی آکے آکسی سین کیا تو اڈا دی رات اڈی اکھان دے سامنے قتل ہویا ہے میڈی سین دی آواز آسی مریم پوچھ دی کیوں ہے مریم دی آواز آسی سین دڈی ماں نے خالق دی بارگاہ دے وچ تواڈے بھرا دے قتل دا مقدمہ کیتا تساں گواہ بن کے بنجنا ہے جڑا گواہی دا نام آسی میڈی سین دی آواز آسی مریم میں ایویں نہ آساں سین کیویں آسو میڈی سین دی آواز آسی اے مریم والی اے معاشر کو تے میڈا دیویں ونج پیغام میڈا دل یاد آئے اج اویں آواں جویں تر کے گئیاں شاہ بی بی بازار سجن دربار لگے ہوئے بلوایا میں بے دین شرابی پوچھدا ہوئے دسو زینب کہندا نا میں سلوات پڑھو آواز بلند تر صلوات مجلس پاک دی قبولیت واسطے ایسی صلوات پڑھو میرے اور تہاڈے تے چوڑا راضی ہو جائے پڑھی نی ترائے جمع دی آسانی ماں حسین دی بھائی جان تیرے تے راضی ہوئے سین فرمایا یا علی میں تھوڑے تے راضی ہاں قیامت تک اصول بنائی بیندی ہاں جیندے تے میں راضی او دے تے میڈا بابا راضی جیندے تے میڈا بابا راضی او دے تے میڈا اللہ راضی سین فرمایا یا علی میڈیاں چند وصیت ہیں پہلے پہلے سین وصیت کیتی ہے یا علی میڈا جنازہ ادھر رات ویلے چاہیں ماں حسین دی بابا تھوڑے تے راضی ہوئے سینڈو جی وصیت کیتی ہے یا علی میڈے جنازے تے او نہ ہون جنہ دے سامنے میں سوالیاں مانگ چار گھنٹے کھڑوتی رہی تریجی سین وصیت کیتی ہے یا علی میڈی قبر دا پہرا دے میں اولاد والے بندے نے چوتھی وصیت دی سمجھا سی سین فرمایا یا علی ڈیں کو گھر چ تھوڑا میں مولا فرمایا ہے یادگار محمد اپنے گھر چ میں کو منہ پہ کریں دیو سین ماں حسین دی بابا تیرے تے ہائے نکلی وی اللہ پاک اس دفعہ تے کو سین دے روزے تے لائے بندے جتنے ہائے پہ کریں دے میری دعا ہے دلی مولا دونو کربلا دکھاوے مولا او جا دکھاوے جتاں سین 15 بہ سین فرمایا یا علی دین کو گھر چ تھوڑا وائے مولا فرمایا ہے یادگار محمد اپنے گھر چ میں کو منہ پہ کریں دیو سین فرمایا یا علی دھیاں دیاں گلاں دا پیواں کول ماواں کو ڈھیر پتہ ہوندا ہے تساں باہر آندے ہو جڑے دروازے تے آندے ہو میری دھی میری کنڈ دا اولا کر باندی ہے یا علی تہاڈی منت پئی کریندیاں جڑے دروازے تے وائے میرے بعد اچے لہجے نال قرآن پڑھائے میری دھی پردہ کر باسی ماں حسین دی تہاڈے تے راضی ہوئے اگلی وصیت سین کیتی ہے یا علی تے بڑی اوکھی وصیت سین فرمایا یا علی میرے بعد شادی کرائے تکلابیا خاندان نال کرائے ساڈے چار پتراں دی ماں بن سی ایک دے منڈو چولے سیتی وینیاں تے نا ہی رکھی وینیاں عباس تاں ہی تو سین فرما کے یا علی کڈائی جگیرے فدک مل ونجی چوتھا حصہ میڈے عباس دے نام کراویں اگلی سین وصیت کیتی ہے یا علی تیری منت پہ کریں دیاں میری قبر دا پارا دے میں بعد اچ کوئی بندہ آدھا ریا میں بطول دی قبر پٹ کے دوبارہ جنازہ پڑھائے ساں
ماں حسین دی تھوڑے ترازی و وسیطہ مکمل ٹور گئی بطول بچڑے نانے دی قبر تے آئے نے حسن امیر ملا جائی جڑا 7 سال دا کھڑے نانے دی قبر دی سراندی والے پاس غریب ملا جائی حسین جڑا نانے دی قبر دی پواندی والے پاس آو کھڑے بھائی جان جتھاں ڈو دعا منگنا لیون ہک دعا منگدا اے بیا امین ادا اے حسن ادا اے حسین میں وڈا میں ترے دعاواں منگنیاں تے امین آکھنی اے ہک دفعہ امیر ملا جا کھے نانا ماں بیمار اے ماں حسین تھوڑے تے راضی ہوئے مہک ڈو وین کرنے نے آدھا ہے نانا ماں بیمار نانا ساڈی ماں کھانا نہیں پکا سکدی نانا ساڈی ماں قیام نہیں کر سکدی ہے حسن امیر مزاج دعاواں منگیاں غریب مزاج حسین آمین نہیں آکھی ہے ایک دفعہ امیر مزاج کہ حسین تے آمین کیوں نہیں آکھی ہے ایک دفعہ جو امیر مزاج کھائی غریب مزاج پھرا دے گل چ بہی پائیں آدھے حسن پھرا تو ہی امیر نا نہیں امیر تے امیر انداز چ دعا منگیے میں کربلا دا غریبا ہن میں غریبا لے انداز چ دعا منگنیے تیرے تے واجب اے تے امین آکھنیے آزادارو حسین دا نانا ماں بیمار نہیں ساڈی ماں زخمی اے نانا تیڈا کفن میلا نہیں ہویا ساڈے دروازے تے اگ بل گئی آئی آدا نانا انج لوگ پتراں نوں نہیں مرن دے جویں ماشاءاللہ اب تشریف لا رہے نفیس الزاکرین جناب زاکر سلیم عباس ناصر صاحب ان کے فوراً بعد جناب زاکر عبادت علی اور ان کے فوراً بعد چین شاہ ذکر فضائل مصائب جناب زاکر علی رضا کھوکر صاحب درود پڑھیں محمد و آل محمد پر اللہم صلی علی محمد التماس دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعنا حتى تسكنه ورزقته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد صلوات بواز برن سرزا محمد رو زندہ و سلامت رہو کافی احباب تشریف فرما ہو سلوات پڑھنا عبادت ہے سلوات اونچی آواز میں پڑھو محمد رو بسم اللہ دعا ہے مالک الملک خالق الخلائق رب الارباب اللہ بے حق زہرہ و ابیہا و بالہا و بنیہا بخاری سادات اس پر خلوص اور مقدس تمام نو اپنی بارگاہ عظیم وچ قبول فرما بڑا چنگا لگتا ہے بندہ تعداد دے لحاظ نال بہت اچھا لگتا ہے بندہ جیڑا کسے دی دعا چامل ہے نا بندہ مومن ہی ہے گھروں آ بھی گیا ہے مومن بھی ہے مجلس جی بیٹھے تھے دعا تے آمین نو دل نہیں کر رہا ہے نا دعا ہے عبادت دی روح جیڑی عبادت کرنا ہے اس دی روح دا نام عبادت ہے دعا ہے دعا کرو مالک سادات دی نوکری قبول فرماوے مالک اللہ علیہ محمد دی عزت عظمت صدقہ تمام پڑھنا رہنی پڑھائی اپنی بارگاہ ہے جلیلت القدر قبول فرماوے جتنے قدم ٹور آئے حسین دی اما ایک قدم دا جناب مجر عظیم عطا فرمائے ایک صلوات ایسی پڑھو جو تاریاں ساریاں دعاواں قبول ہو جائے ماشاءاللہ أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي جعلنا
من المتمسكين بولاية علي بن أبي طالب صلوات محمد وعلى صلوات الحمد لله الذي جعلنا من الباقين في مجلس علائل حسین چھٹی قید شریف قبیلے بسم اللہ زندہ آباد رہو میں بسم اللہ کرانا چھٹی قید شریف قبیلے بسم اللہ میرے دل چاہتا ایک لفظ بدل کے آخا تاکہ میری نماز مکمل ہو جائے چھٹی قید عرش دے واسیاں دی ایک مدت طویل دے بعد تے کھڑا ول ول گن دئی جیوندیاں نوں متا ودھ جاوے تا مسدے رہو نوکراں بسم اللہ بسم اللہ جوانی والے کھڑا ول ول گر دئی جیوندیاں نوں متا ودھ جاوے اکھی سلامت رہن حسین نلوان والیاں اے جگ تے پہلا کدی باگردا پیو سجا رے تے جس ول ول پچھے حاکم نو میں کو کیوں کی دئیا جس ول ول پوچھے حاکم نو میں کو کیوں کی تیار اما بعد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الفاطمہ تو بزعت منی باواز بلند صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم مسائل دا حصہ تقریبا میرا مکمل اور یہ وجہ ہے جو وقت ہر ذاکر نے یہ دعویٰ کیتا جو میں بانی دی حیثیت پہ بڑھ رہا ٹھیک ہے نا بھائی جان چونکہ بخاری سادات دا محبت بہت ہے اپنے جد ذاکری نال بڑی بہت پیار کرتے ہیں مالک انہوں سردا آباد رکھے دس لوگ بھی بخاریاں دی مجلس آئی اج وی قصیدہ میں ایک پڑھ گیا دس تاریخ اسے بارگاہ چ بندے تھوڑے ہوں تاں بھی میرے واسطے بہت زیادہ زیادہ ہوں تاں بھی کیونکہ کم از کم میں یہ سمجھتا جو مینو پتا ہے جو مومن ایک ہی ہوئے تو ڈھیر ہوگا نیت والا تو مومن ہے تو پھر نیت والا مومن ہے تو نیت والا مومن دی نیت تے شک نہیں کرنی لگی اے سنیاں سنائیاں گلاں سیدھیاں تو یاد کر کے گلاں لوگ کر دیں میں اگے بھی میرا ایک جملہ بڑا مشہور ہے مولا زندگی دے سارے مومنین جو میں مجلس مقام نہیں آیا بولے سو مجلس مقام نہیں آیا میں تو مجلس سجاون آیا میں تو دعا کرنا آیا جڑا بانی ہے مالک اس دی بھی خیر کرے جڑا سامے اس دی بھی خیر کرے مجلس نہ مکے میرے جائے بھاوے ہوئے تو بھاوے نہ ہوئے کوئی متفق ہو میرے نال تے صلوات پڑھو کی ہوا مالک جنت نہیں میں جملہ آخنا پتہ نہیں کہڑے بندے کو سمجھ آئے صاحب ولایت تکوینیہ
محمد دی محمد بیٹی، علی دی علی زوجہ، حسین دی حسین ماں. بس ٹھیک ہے، میری مجلس ہو گئی، بہت میرے واسطے بہت، اتنا ہی بولے ہو کافی ہے. مخدومہ المیاں دا قصیدہ میں پڑھ گیا جناب پہلے دے دس تاریخ میں، حکم ہے اس دا جو قصیدہ جناب پھر ایک بار ترجیح دی. جنہ قصیدہ سننا ہے انہیں سلوات بھی پڑھنی ہے محمد والے پہ، ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی سر، بسم اللہ. ہاں وہ بس فا بس فاطمہ ہے، بس فاطمہ ہے، فاطمہ ہے. تکلیف والی گل ایڈے تھوڑے ٹائم بغیر بہتیاں کیتیا میں قصیدہ شروع کر دیا، تھوڑا جا جناب نو سفر کرنا پینا، تھوڑی جی تکلیف کرنی پینی ہے. ہوں چہرے تو نظر آ جانا مینو اگلا شیر پڑھنا چاہیے. وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ ہے، وہ بس فاطمہ. سامنے والے توجہ کرو، تم بھی ٹھیک ہے نہ کرو میرا بھی. جو کہہ دے خدا ہے، جو کہہ دے خدا ہے، تو سمجھو خدا ہے وہ بس. بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، زندہ آباد رہو. میں نہ کروں جناب بسم اللہ، میں بسم اللہ کرا، بہت ساری دعاواں دی لوڑ ہے، بہت ساری، لیکن کسے دے بندے نو اپنے آپ بھی چاہیے، بندہ کسے نو نہیں دیندا. جو کہہ دے خدا ہے، جو کہہ دے خدا ہے، تو سمجھو خدا ہے وہ بس. زندگی دراز ہوئے، حسین سلامت رکھے، ہاتھ محتاج نہ ہوئے کسے دا. زندہ و سلامت، بڑا سونا استقبال ہو گیا، بہت خوبصورت استقبال ہو گیا، چونکہ دنیا دے حساب نہ نہیں، کئی ہزار روحانی شخصیات میں لکھتا ہوں. میں دونوں کو دعا لینی جانا، تو توجہ کر، میں جانا میرا کام جانے، میرے مرشد جانے، اور یہ نہیں میں آخر لگا تھی جانو تو بھی جانے، نہ میری خواہش ہے تمہیں ٹھیک ساری دعا ملنی، کیونکہ پاک کام چاہے پاک جگہ تے آئے ہو، ہر جگہ مجلس والی جگہ جیسی نہیں ہوئی، کیونکہ ذاکرہ بڑی یاد کی ہے، جڑی دعا حج اکبر تے قبول نہ ہوئے وہ حسین دی مجلس ہی قبول ہے. آ تین دساں دعاواں قبول کیویں ہن، دوسرا توجہ کر، میں جانا دعا جانے. حسین و حسن مو مصطفیٰ مرتضیٰ ہے، حسین و حسن مصطفیٰ مرتضیٰ ہے، کہ زہرا کے آنے سے ثابت ہوا ہے، کہ زہرا کے آنے ثابت ہوا ہے، کہ زہرا کے آنے سے ثابت ہوا ہے، جو وجہ ہے ظہور حدیث قصہ ہے. اللہ مالک آباد رکھے، سدا سلامت رہو، ڈھیر سلامت جی، بسم اللہ کرا، ساتھ سلامت رہن دے. اچھا زندہ و آباد رہو جی، بسم اللہ کر رہا ہوں جی، بڑی مہربانی حضور. شیر پڑھنا چاہنا تے کلا میں بڑیاں نہیں کرتا ہوں، جو میں شیر پڑھا تے تمبوڑ جا سی نا، میں شیر پڑھنا ہے تے میں عزاداراں دے چہرے ویکھیا، ہاں امام حسین دا صدقہ مالے کول سارے نو آباد رکھ، چہرے ویکھ رہے ہیں اور چہرے دے سن کیڑا آزادار فضائل تے کتنا خوش، ہاں
پوری توجہ کرے ایسے جناوا بغیر کسی دیر دے بغیر کسی لمبی گل دے میرے اس عقیدے نے مجھ سے کہا ہے زندگیاں دراں میرے اس عقیدے نے مجھ سے کہا ہے مبالا میں ایسا بھی دیکھو ہوا بسم اللہ بسم اللہ کرا مالک سلام کر کے بڑی مہربانی بہت بڑی مہربانی بڑی مہربانی بہت شکریہ بسم اللہ سید بسم اللہ سید میرے اس عقیدے نے مجھ سے کہا ہے مبالا میں ایسا بھی دیکھو ہوا ہے علی جی کے نقشِ قدم پر چلا ہے وہ بس میں بسم اللہ کر رہا میں بسم اللہ کر رہا بس بس ایک ثانی تترا زمانت ہے جناب دی امانت ہے میرے کو چاہنا تھوڑی جی توجہ ہو جائے کافی بندے مجلس سے ذہنی طور پہ موجود نہیں میں گلا ٹھیک پہ کرتا فزیکلی موجود ہو ذہنی طور پہ نہیں میں لگا مصرع اول تو مصرع ثانی پڑھ بندہ خود افسوس کرے سی جڑے بندے نے سنیا توجہ کیتی پھر فزیکلی طور پہ داد نہ دیتی علی دو جہانا ہاں میں پڑھتا ہوں بالکل پڑھتا نہیں لیکن جڑے مصرے دا میں دعویٰ کیتا تھلے والا علی دو جہانا دا مشکل کشا ہے علی دو جہانا مالک سلامت رکھے سدا بادرو جنڈا ہے اس بول خوشاہ علی کی تو مجھ کے خوشا سید ہے اللہ رنگ لاوے اللہ رنگ لاوے میں بسم اللہ کراں بہو جی ہو بہو جی ہو حسین دی اماں رنگ لاوے امام حسین رنگ لاوے میں مصرع ثانی پڑھنا ہے تے بندے کی نہیں سارے بولے ہو حسین دی اماں تم سارے نوں لگ جا میں ہو اس تو کی کرنا ہوں جنی مجلس ہو گئی جنہ کسی دے بندے بول پئے بہت ہو گیا راضیاں شالہ حسین دی اماں راضی جاوے دعا دے نا بی بی راضی ہو جائے مالک تن رنگ لائے پتو جو کرو بشیر سناوا علی تو جہانا دم شکل کچا ہے علی تو جہانا دم شکل کچا ہے علی کی دم شکل کچا سیدا ہے اے زمانے دی ہر ماں تے پتران دی ماں ہے زمانے دی ہر ماں فقط اپنے باپ کی ماں سیدا ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ جی سرکار میں نوکر نوکر ہوں صاحب نوکر بسم اللہ کرنا جی مالک صاحب سندا سلامت رہو اے ہے لکھ والی بولا جی علی دو جہانا دم شکل کشا ہے علی دو جہانا دم شکل کشا ہے
علی کی تے مشکل کشا سیدا اے زمانے دی ہر مات پترا دی ماہے اے زمانے دی ہر مات پترا دی ماہے فقط اپنے باپ دی ماں سیدا باد رہو ایک شیر امانت موجود اگر صحیح ٹائم مکیا تھی چھوڑ دس اپنی مجلس کی خیر ہے سیدہ راضی ہو گئی اپنی تو چنگی ہوئی مجلس چنگی ہوتی میں چھوڑوں نہ جناب مالک سلامت رکھے کلام خدا بھی پوچھ کے آئے آباد رہو سلامت رہو حسین جی عمر رنگ لاوے جی نوکر بھائی جان پوچھ کے حدیث کی سادہ ذرا ترجمہ پڑھ حدیث کی سادہ ذرا ترجمہ پڑھ محمد دکی شفا سیدا بسم اللہ میں بسم اللہ بس راضی ہوئے حسین دی اماں میں نوکری کر لی بی بی آدی یہ خیرات نہیں بسم اللہ میں حق اپنا صحاب تو منگ دی پئیاں میں پیو دے رام دی وارث ہاں تا سمجھو میں بھول میں بھولن والی نہیں وارس ہامتا سمجھے میں بس کر رہے ہیں بھائی بی بی آدھی یہ بوندر سیارا کھڑ نہیں سکتی سردار پیو دی دیاں روکیا دیے میرے کوئی نہیں مان پھر والتا ہوں خالی ول بیٹا رک جا یقین مومن سے کہنے لاکر بزرگ مضمون شروع کر لیا ٹائم ہی کوئی آم مکھاواں سمندر نو کوزے چ بند کراں او درد سناواں جڑا درد لے کے پورا ملک پھر آیا صرف ایک درد میں پیا ہوں بھین کمار براواں دے تر زہرا بھاج پھرا گئی جڈا حق منگیا دربار دے وچ یاد ابراہیم دی آجیا میرے ویر ہونا ماشاءاللہ اب تشریف لا رہے ہیں ذاکر اہل بیت جناب ذاکر عبادت علی صاحب اور ان کے فوراً بعد شہنشاہ منقبت جناب سید علی احمد نقوی صاحب درود پڑھیں محمد و آل محمد پر نعرہ تکبیر اللہ اکبر خالق اکبر دا نام بہت بلند مل کے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری حلال والدوں میں ہچا کے مل کے نعرہ حیدری یا علی حسینیت یزیدیت اہل بیت دے ہر دشمن تے لعنت پنج بارہ چودہ دے ہر دشمن تے لعنت صلوات پڑھو بابا زی بلند اللہم اجازت ہے میں نوکری شروع کروں ادراک کی جاگیر پہ جلوہ ہے جلی کا
میں تو آڈا ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرنا چاہتا، تھوڑا تھوڑا میرے نال بلندے ہونے۔ ادراک کی جاگیر پہ جلوہ ہے جلی کا، مسجد کوفہ امیر کائنات، تسا میرے والے پاسے دیکھنا، امیر کائنات فخر موجودات ہلال مشکلات نبیاں دی لج غریباں دا کج معاشر دا جج۔ بولو یار کیا بات ہے، ماں حسین دے راضی ہوں، اپنے ممبر تے تشریف فرما ہیں، آو جی بسم اللہ کریں، اپنے ممبر تے تشریف فرما ہیں، یا اپنے صحابہ دے مخاطب ہو کے آندے نے میرے صحابہ یاد رکھنے، میرے صحابہ یاد رکھنے، اگر کئی بندے کتے نو روٹی کھوائی، اگر کئی بندے کتے نو روٹی کھوائی، اس دے سر تے 70 نبیاں دے قتل دا گناہ ہے۔ یا ایک صحابی اگے ودے ادے آئی لی میں تہاڈے منن والا، تہاڈا کلمہ پڑھنا، تے مولا میرے واسطے کی حکم ہے؟ امیر کائنات فرمیندے نے جھلیا تے سمجھے نہیں، میں چار لتاں والے کتے دی گل ہی نہیں کیتی۔ کیا بات ہے بھائی، انہاں ہتھاں دی خیر ہے، کیا بات ہے؟ امیر کائنات فرمیندے نے میں چار لتاں والے کتے دی گل ہی نہیں کیتی۔ صحابیاں نے مولا میں تے اجے تک ویکھی چار لتاں والا کتا ہے، صحابیاں نے مولا تفصیل نہ دساؤ۔ میرے امام اپنے صحابی دے مخاطب وہ کہہ دے نے، ادراک کی جاگیر پہ جلوہ ہے جلی کا، ادراک کی جاگیر پہ جلوہ ہے جلی کا، توحید کے ہر امر پہ قبضہ ہے ولی کا، ہے فیصلہ میرا انسان کی شکل میں، کتا ہی تو ہوتا ہے جو دشمن ہے علی کا، اتچے حیدری۔ کیا بات ہے بھائی، ماں حسین دی راضی، حسین مظلوم دی ذات تے بابا جی بلند صلوات پڑھو۔ اعوذ باللہ سمیع العلیم من الشیطان اللیم الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلوات الحمد للہ رب العالمین، عاقبۃ للمتقین، صلوات و سلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، الذی کلا فی شانہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، صلوات۔ وسلام علی ابن ابی طالب غالب اللہ کل غالب، امام المشارق والمغارب و امام المتقین، نعرہ حیدری۔ جو لوگ آل کو عطرت سے جدا کہتے ہیں، جو لوگ آل کو عطرت سے جدا کہتے ہیں، ایسے لوگوں کو جہنم کی غذا کہتے ہیں، اس محمد کو بشر کہتے ہو، اے بدبختو جس کے نائب کو کچھ لوگ خدا کہتے ہیں۔ کیا بات ہے، مینو جنہ ٹائم ملے مینو انہیں آخیا جی جی تھی 10 منٹ پڑھنا، میں کہ ٹھیک ہے بھائی، تو مینو دعوت بھی نہیں سی، مہربانی ٹائم دیتا ہے، تو
اجازت ہے میں قصیدہ سناواں، قصیدہ بالکل نواں، تے کربلا گامے شاہ دی بارگاہ چ بہ کے سنن نال تساں شام تک اپنے پیراں تے کھڑے ہو کے واہ واہ کردے رہو، تہاڈی داد گھٹے میرا ایک ایک لفظ قیمتی، میرا دل بن گئی ہے جو میں تہانوں قصیدہ سناواں نکے بانی امامت دا. کون ہے نکے بانی امامت؟ بی بی فضا. اے جناب جبرائیل آئے دروازے تے پوشاکاں لے کے، جڑے ویلے دروازے پہ آئے تے بی بی دی آواز آئی، جبرائیل انتظار کر میں بطول دے برتن دھوئیں دی پئیاں. کیا بات ہے، کیا بات. تھوڑی دیر دے بعد جڑے ویلے بی بی آئے تے بی بی دے چہرے تے فخر نظر آئے، بی بی دے چہرے تے فخر نظر آئے، بی بی فخر کر کے سامنے آ کے کھڑ گئے. آ دینا ہاں جبرائیل ہوں دس آج کے نہیں آئے ہیں. آواز آندی آئی تہاڈا لہجہ تبدیل ہے. بی بی آدھی ہے تو درزی ہے، میں اپنا مقام دساونا چاہنی. آواز آندی کیا مقام ہے؟ بی بی نے جڑی گل کیتی ہے وہ میں جناب نو قصیدے دی شکل سنا ہوں، اجازت ہے سارے. بی بی فرمیندے کنیزی وچ بڑا رتبہ میں پائے، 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 کنیزی وچ بڑا کنیزی وچ بڑا ہاں میں پائے، اولاد فاطمہ میں کما بلائے. کیا بات ہے، ماں حسین دی راضی ہونے. حیدری یا علی، یا علی مکمل فردیسانی سناونی ہے، توجہ تسا کرنی ہے. کنیزی وچ بڑا رتبہ میں پائے، بڑا رتبہ میں پائے، کنیزی بڑا رتبہ میں پائے، اولاد فاطمہ میں کما بلائے، اولاد فاطمہ میں کما بلائے، جڑے خود دین کو ٹرنا سکھے دے، جڑے خود دین کو ٹرنا سکھے دے، زردہ راکو میں ٹرنا سکھائے. ہاں تجھے حیدری یا علی، یا علی شیر سناونے. شیر سناونے توجہ تسا کرنی ہے. بی بی فرمیندے تو درزی میں اپنا مقام دساونا چاہنی ہاں. بی بی فرمیندے قلم تے لو جنا دا ہے کھڈونا، کھڈونا شاباش نالا لاک میں چا کے کھڈائے، اولاد فاطمہ میں کما بلائے. ڈھیڈل تلے خنجر نماز پڑی گئی، میں بسم اللہ کر اے جے چادر دا زامن ہا غازی ہونے زیاں نال، میں بسم اللہ کر لہی گئی تے ہر لاش پوچھا وہ پیو گیا ہے
ਇੱਕ ਲਾਸ਼ ਪੁਜਾਵਣ ਦੀ ਗਈ ਤੇ ਜੱਡਾ ਵੱਲ ਆਈ ਹਸ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਉੱਥੋਂ ਸ਼ਾਮ ਗਰੀਬਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਰਹੀਏ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਡਾਢੀ ਰੁੱਲ ਗਈਆਂ ਜੀ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਇਨਸਾਫ਼ ਤੋਂ ਸਾਫ਼ ਕਰਨਾ ਏ ਜੁਮਲਾ ਰੋਵਣ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਹੈ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਕਰਬਲਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਤੱਕ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਇਤਨਾ ਅਲੀ ਦਿਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰਿਆ ਜਿਤਨਾ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਖੈਮਿਆਂ ਨੂੰ ਬਾਹ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਏ ਇਹਨਾਂ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤਾ ਏ ਜ਼ਾਲਮ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਖੈਮੇ ਜਾ ਗਏ ਆ ਕੇ ਹੱਸਦੇ ਹੀ ਪੈਣ ਤੇ ਲੁੱਟਦੇ ਹੀ ਪੈਣ ਇੱਕ ਜ਼ਾਲਮ ਦੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਕੰਮ ਕਿਹੜਾ ਕੀਤੇ ਨੇ ਚੁੰਝ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਸਰੋਂ ਚਾਦਰ ਲਹਾਈਏ ਚਾਦਰ ਦਾ ਲਾਹਨਾ ਹਾ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦਾ ਵੀ ਆਵਾਸ ਕੋਈ ਨਾ ਲੱਗਾ ਰੋਕੇ ਆਦੀਏ ਜੇ ਲੁੱਟ ਲਈ ਚਾਦਰ ਕਤਲ ਚੱਕ ਫਰਮਾਇਆ ਦੀ ਹਰਾਏ ਹੈ ਮੈਂ ਗੈਰ ਤਾਂ ਕੁਲ ਨਬੀਆਂ ਦੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸ਼ਿਮਰ ਬੀਬੀਆ ਦੀ ਤੇਰੀ ਜੁਰਤ ਨਾ ਹੋਦਾ ਜਰਨੈਲ ਅਬਾਸ ਬਿਰਾਏ ਹਏ ਯਾ ਸੋਚ ਕੇ ਲੁੱਟੀ ਹੱਥ ਕਹਿਣ ਆਪਣਾ ਕੱਲੀ ਰਹਿ ਗਈ ਆਉਣ ਦੀ ਮਾਏ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇੱਥੇ ਇਬਾਦਤ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਮੁਲਤਮਿਸ ਹੂੰ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਮਨਕਬਤ ਜਨਾਬ ਸੈਦ ਅਲੀ ਅਹਿਮਦ ਤਕਵੀ ਸਾਹਿਬ ਸੇ ਕਿ ਉਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਇਨਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਜਨਾਬ ਜ਼ਾਕਰ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਖੋਖਰ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਉਨਕੇ ਫੌਰਨ ਬਾਅਦ ਬਿਲਾ ਸ਼ਿਰਕਤ ਗੈਰੇ ਸੈਦ ਇਕਬਾਲ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਬਜਾੜ ਵਾਲੇ ਉਨਕੇ ਬਾਅਦ ਮੋਹਸਿਨ ਅਬਾਸ ਰੁਕਨ ਔਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੋ ਬਾਕੀ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਆਤੇ ਰਹੇਗੇ ਸਿਲਸਿਲਾ ਚਲਤਾ ਰਹੇਗਾ ਬਾਵਾਜ਼ੇ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਾਵਾਤ ਦੁਆ ਹੈ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਹਮ ਸਭ ਕਾ ਇਸ ਪਾਕ ਇਬਾਦਤ ਖਾਨਾ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਇਸ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਦਰਬਾਰ ਸੇ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਨਾ ਮਿਲੇ ਜੋ ਜੋ ਬਿਮਾਰ ਸਦਕਾ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਾ ਮਾਲਿਕ ਸ਼ਿਫਾਏ ਕਾਮਿਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਜੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਲ ਇਸੇ ਜ਼ਿਕਰ ਸਦਕਾ ਮਾਲਿਕ ਤਮਾਮ ਕੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀਓ ਕੋ ਦੂਰ ਫਰਮਾ ਪੂਰਾ ਸ਼ੋਭਦਾਰ ਮਾਲਿਕ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਫਰਮਾ ਸਦਾ ਆਬਾਦ ਰਹੇ ਵੋ ਘਰ ਵੋ ਮਕਾਨ ਵੋ ਮਕੀਨ ਜੋ ਜੋ ਇਸ ਫਰਸ਼ੇ ਅਜ਼ਾ ਕਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈ ਮਜਲਿਸ ਕੀ ਮਕਬੂਲਤ ਕੇ ਲਈ ਬਾਦ ਬੁਲੰਦ ਸਲਾਵਾਤ ਪੜ੍ਹੀ انتہائی مختصر نوکری بارگاہ محمد والے محمد میں میرے سے بہت بہترین پڑھنے والے موجود ہیں سات سے آٹھ منٹ نوکری آپ کی دیمتے ہیں تمام پھر بھی اسے بلند ممکن ہو تو ایک صلوات پڑھ دیجیے گا ہے یہ حدیث پیغمبر علی علی کیجیے بغیر تمہید کے کوئی بات نہیں نوکری کا آغاز ہے یہ حدیث پیغمبر علی علی کیجیے برائے خالق اکبر علی علی کیجیے برائے خالق اکبر علی علی کیجیے اور وظیفہ ہے یہی بہتر علی علی کیجیے بنا کے عشق کا منبر علی علی کیجیے بنا کے عشق کا منبر علی علی کیجیے کہ علی کے نعرے نسب سب کا کھول دیتے ہیں بھائی علی علی پہ تو گونگے بھی بول دے علی کے نعرے نسب سب کا کھول دیتے ہیں علی علی پہ تو گونگے بھی بول دیتے ہیں ازل سے اپنی تو فطرت ہے یا علی کہنا
سلام و عشق و عقیدت ہے یا علی کہنا، ہر ایک بات میں عادت ہے یا علی کہنا، ہمارے خون کی ضرورت ہے یا علی کہنا، ہمارے خون کی ضرورت ہے یا علی کہنا، کہ جگر پہ اس کے بنا ہاتھ سے چبھنے لگتی ہے، بھائی علی علی جو نہ ہو سانس رکنے لگے، علی والا علی والا یا علی یا علی یا علی، ایک صلوات پڑھی گئی کیا جگر پہ اس کے بنا ہاتھ سے چبھنے لگتی ہے، علی علی جو نہ ہو سانس رکنے لگتی ہے، مشرا سنی گا، یہ دو جہان ولی کے بنا نہیں کچھ بھی، یہ دو جہان ولی کے بنا نہیں کچھ بھی، خفی تو ہے وہ جلی کے بنا نہیں کچھ بھی، اور جنا نجف کی گلی کے بنا نہیں کچھ بھی، کہ ہر بشر بھی علی کے بنا نہیں کچھ بھی، کہ ہر بشر بھی علی کے بنا نہیں کچھ بھی، بھائی بہت سے لوگ تو رل رل کے خاک ہو جاتے، علی علی جو نہ کرتے حالات ہو جاتے، علی مان
آواز بلند تر صلوات اللہ محمد. ہمارے یہاں بہت ہی ایک لفظ استعمال کیا جاتا ہے اکثر, تقیہ. کسی بات پر مصلحتن خاموشی یا اس سے ہٹ جانا تقیہ کہلاتا ہے. اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیے گا. مصرع سنیے. علی کے نام کی میسم مزان دیکھ گئے. یہ لفظ تقیہ اپنے ذہن میں رکھیے گا. اور مصرع سنیے آخری چھ مصرع. علی کے نام کی میسم مزان دیکھ گئے, فراز دار کو ممبر کے شان دیکھ گئے. اور علی علی کی اور اپنی جان دیکھ گئے, کٹی زبان سے حق کا بیان دیکھ گئے, کٹی زبان سے حق کا بیان دیکھ گئے. کہ علی پہ جان جو دے اس کا نام ہوتا ہے, بھائی علی پہ جان جو دے اس کا نام ہوتا ہے. علی علی میں تقیہ حرام ہوتا. آباد شاد رہے میری مالک نماز رکھے مل کے ایک صلوات پڑھ لیجیے. دیکھا جب باپ کا لاشا تو مجلس کو مکمل کرنے کے لیے ایک مصرع کریم صاحب کا. دیکھا جب باپ کا لاشا تو سکینہ روئی, دیکھا جب باپ کا لاشا سکینہ روئی, شمر نے مارا جو ترا, شمر نے مارا جو ترا تو سکینہ روئی. دیکھا جب باپ کا لاشا سکینہ روئی. اور نہ ملا پانی اسے, ہے آگ بجھانے کے لیے, نہ ملا پانی اسے آگ بجھانے کے لیے, جل گیا بھائی کا جھولا, جل گیا بھائی کا جھولا تو سکینہ روئی. ماشاءاللہ. یہ تھے سید علی احمد تقوی صاحب المعروف علی بھائی. اب میں ملتمس ہوں ملک الزاکرین.